شکریہ سار اس لیے لایا کہ میرے لیے عمر جیمہ صاحب کی بہت زیادہ ریسپیکٹ ہے. یہ ان کارکنوں میں سے ہے جنہوں نے سٹارٹ لیا تھا عمران خان کے ساتھ, لیکن اب عمر جیمہ اس ساری جو جتنی لائن ہے اس میں سب سے پیچھے نظر آتا ہے. کل بھی جنہوں نے تقریر کروائی وہاں پہ تو وہ تھے اپنا شاہ محمود قریشی, پہلے نون میں, پھر پی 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 میں, پھر اب تحریک انصاف میں, چوہدری سرور پی پی پی, نون گورنر, اور اب پی ٹی آئی میں, شیخ رشید ایوب خان کی مسلم لیگ, نون میں کاف میں, اور اب عوامی مسلم لیگ. تو ادھر میرا بھائی ادھر نہیں تھا, بے شک بھابھی وہ شاید مجھ سے اگری نہ کرے. تو اس لیے جو کل انہوں نے کیا, جو 30 اکتوبر کو انہوں نے جلسہ کیا تھا لاہور میں, وہ بہت بڑا جلسہ تھا, اس میں فیملیز آئی تھی لوگوں کی. اچھا, کل فرق قسم کے لوگ تھے پورے پاکستان سے. اور یہ اگر سمجھتے ہیں تو جب یہ بات کریں کہ فلاں فلاں کی گوشت ہے, فلاں فلاں ذوالفقار علی بھٹو, میں نون کا منسٹر ہوں, لیکن ذوالفقار علی بھٹو شہید اور محترم بزر بھٹو شہید بہت بڑی لیڈر تھیں. اگر یہ آپ اس طرح سے کریں گے تو یہ بات نہیں بنے گی. کبھی آج تک دیکھا کبھی کہ ایک پارٹی کا رہنما عمران خان, ایک عمران خان صاحب مشرف کے ریفرنڈم میں پولنگ ایجنٹ تھے, سرٹیفائیڈ سرٹیفکیٹ آپ کے پاس بھی ہے میرے پاس بھی ہے, جس وقت وہ مشرف کے سائن کر کے پولنگ ایجنٹ مشرف نے سائن کیے تھے اس وہاں پہ, اور آج یہ کہتے ہیں کہ یہ مشرف نے یہ کیا وہ کیا, اس بات کو چھوڑیں. مجھے تو ذاتی طور پہ عمر چیمہ سے ہمدردی ہے کہ عمر چیمہ ایک اور قسم کا کارکن ہے. میں حیران ہوں کہ عمر چیمہ پارٹی کی وجہ سے ڈیفینڈ کرا, الگ اندر سے اس کا دل نہیں مارا ہے پی ٹی آئی کو, ایک پی ٹی آئی نہیں یہ پٹی ہے. صاحب آپ دلوں کے حال کب سے جاننے لگے, آپ چھوڑیں عمر چیمہ کے دل کا حال, اب اپنے دل کا حال بتائیں. نہیں جسمی میرا بھائی ہے, میں اس کو مجھے دکھ ہے کیونکہ میرا اس لیے کہ اس نے بہت جد و جہد کی ہے, میں اوپنلی کہہ رہا ہوں, مجھے اس میں کوئی میں پولیٹیکل سکورنگ نہیں کرنا چاہتا. کل عمر چیمہ ادھر اسٹیج پہ کوئی تقریر کرنے والوں میں سے نہیں تھا, سارے وہ تھے جو لوٹے ادھر سے پکڑ کے لائے ہوئے تھے, اور وہ ہر جماعت میں سٹارٹ جنہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی سے لیا تھا. نمبر ٹو یہ بابی سراج الحق صاحب, انہوں نے کہا جی کہ ہمیں کہا گا جی اوپر سے حکم آیا, اوپر سے جو ٹھیک کہتے ہیں میاں نواز شریف کہ اوپر سے یہ بنی گلا, کب سے اوپر کا حکم ہو گیا, کیا ان کے ابھی تھوڑے یہ جو اپنا پیری مریدی شروع ہے اس کے بعد وہ اوپر والا گھر بن گیا, نہیں یہ بتائیں کہ کہاں سے حکم آیا, یہ کسی کو سیدھی سیدھی بات کریں. یہ منع کا ابا بھی کہتے ہیں سیدھی کہ جی فلاں جگہ سے ہمیں حکم آیا جی.